پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مقبوض جوم تو کشیر مز بھارتی قابض فوج قتل و غارت گری لوٹ مار تو مابقی پرتشدد کاروین ہن سلسلہ بدستور جاری۔ بھارتی قابض فوج گھر گھر تلاشی تو چھاپ کاروین دوران بے گناہ لکن نہ صرف دگ مارک نشانہ بناوان بلکہ لکن ہندس مال و جائیداد انتقامی کاروائی کن زنت مانت نقصان تہ واتنان یوان۔ بھارتی قابض فوجن جم کن سرحدی علاقن پروس رجوری ڈوڈا تو مابقی علاقن مز بڑس پیمانس پہ تلاشی کریک ڈاون تو پرتشدد چھاپ کاروین ہند اخ نو سلسلہ شروع کورمت۔ بھارتی قابض فوج جم کن سرحدی علاقن مز تلاشی کاروائن دوران بے گناہ کشن نوجوانن رٹنے پتہ اک علاقہ مز نت دمن علاقن مز فرضی جڑپن تو انکاؤنٹر دوران شہید کران۔ بھارتی قابض فوجس ہرگاہ مقبوض جوم تو کشیر مز کشن ہز نسل کشی باپت گوڑے آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ یعنی افسپا کن حد رس خصوصی اختیارات دن آمت اس۔ مگر 5 اگست سن 2019 کی غیر جمہوریتی یک طرف اقدام پتہ مقبوض جوم تو کشیر مز عملن بھارتی فوجی راج نفذ کرنا آمت۔ یل زن دویم طرف مودی حکومت نئی نئی بھارتی سامراجی قانون مقبوض جوم تو کشیر مز نفذ کرت کشن آزادی پسند لکن سنگین الزامات تحت گرفتار کرت بھارتی جیلن تو انٹراگیشن سینٹرن مز ذہنی تو جسمانی عزت تہ نشانہ بناوان چھ۔ نئی فوجداری قانون مطابق کشیر نوجوان سوشل میڈیا پہ بھارتی فوج کھان تہ پرتشدد سند سوز کاروائی شیئر کرنس یا ام حوالہ پنہ رائے ہند اظہار کرنس پہ گرفتار کرنے۔ مقبوض جوم تو کشیر ہن اصل صورت حال تو خاص کر بھارتی قابض فوج چھاپ کاروائن دوران عام لکن ستن حد تک آمیز سلوک تو بے گناہ کشن ہن بھارتی فوج کے دس شہاتن ہن رپورٹنگ کرنس پہ سخت پابندی تو قدگن لگانا آمت۔ مودی حکومتن کشن ہند تمام بنیادی حقوق غصب کرمت مگر ام باوجود یہ حقیقت تو پذر پنہ جائے بستور موجود بھارتی فوج قتل و غارت گری تو مقبوض جوم تو کشیر مز جاری بھارتی ریاستی دہشت گردی باوجود تا حصول آزادی پن جد جہد جاری تھانہ حوالہ پورا۔